Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Today our topic is distribution maps and statistical diagrams, class 8, geography unit number 1. इससे पहले जियोग्राफी में हमारा जो पहला लेक्चर था, इसमें हमने जियोग्राफी की डिफिनीशन, मैप्स और ग्लोब की डिफिनीशन बयान की थी। जियोग्राफी के बारे में हमने ये बताया था कि जियोग्राफी जो है ये स्टडी है अर्थ की, यानी कि जियोग्राफी इज द साइंस दैट deals with the description of the earth surface, जबकि मैप के बारे में हमने जो डिफिनीशन बताई थी वो ये थी कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ अर्थ और अ पार्ट ऑफ इट ऑन अ प्लेट सरफेस इज कॉल्ड मैप, जबकि द डिफिनीशन ऑफ द ग्लोब वाज the spherical shape of earth. आज का हमारा जो टॉपिक है डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स एंड स्टैटिस्टिकल डायग्राम, यानी कि तकसीमी नक्शे और शुमारियाती अशकाल। तो लेट्स स्टार्ट अबाउट द डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स। तो डियर स्टूडेंट्स, डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स क्या है, तकसीमी नक्शे क्या है? सो दीज आर द मैप्स विच शो हाउ और वेयर समथिंग इज स्प्रेड आउट और डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर एन एरिया, यानी कि ये नक्शे किसी इलाके में मुख्तलिफ अशिया के आदाद और शुमार की तकसीम को जाहिर करते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स आपको ये पिक्चर यानी मिज़ारी कायद दिखाई दे रहा है। मज़ारी कायद जो कि एक प्लेस है, जबकि यहाँ पर इस प्लेस की लोकेशन भी आपको मैप में नजर आ रहा है। तो डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स हमें लोकेशन आप प्लेस जो है वो बताता है। देखो ये मज़ार कायद जो है ये प्लेस है, तो ये भी हमें दिखाई दे रहा है, जबकि ये मज़ार कायद जहां पर भी है तो वो लोकेशन भी आपको नजर आ रहा है। अब डिस्ट्रीब्यूशन मैप जो है ये क्या है? तो ये शो as how or where something is spread out or distributed over an area. तो यहां पर आप देख रहे हैं द मैप ऑफ मर्दान। अब मर्दान के बारे में इसी नक्शे में आप देखेंगे कि मर्दान और मर्दान के इर्द गिर्द के जो इलाके हैं वो किस तरह से मैप के जरिए रिप्रेजेंट की गई है। तो डियर स्टूडेंट, ये मर्दान है, तो मर्दान के इर्द गिर्द जितने भी इलाके हैं उन इलाकों को भी आपको दिखाई दे रहा है। मिसाल के तौर पर एक शंकर इलाका है तो दूसरा फातिमा। इसी तरह ये आप देखिए तो ये मर्दान रिंग रोड है, जबकि ये आप देखिए तो ये जंडे हैं। इसी तरह और भी मुख्तलिफ किस्म के इलाके यहाँ पर आप देख रहे हैं। ये देखिए तो ये गढ़ी कपूरा है, तो ये शहबाज गढ़ी है, यानी कि इस नक्शे में आपको दिखाया गया है मर्दान और मर्दान के इर्द गिर्द जितने भी इलाके हैं कि वो किस तरह स्प्रेड हुए हैं, कहां पर ये सारे
हाल और अहवाल इसी नक्शे में आप देख रहे हैं। तो ये सारे जो हैं ये डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स में आप देख रहे हैं, तकसीमी नक्शों में आप देख रहे हैं। तो तकसीमी नक्शे से मुराद किसी इलाके में जो मुख्तलिफ अशिया होती हैं उनके आदाद और शुमार को तकसीम किया गया है, जिस तरह आप इस नक्शे में देख रहे हैं। अब इसके बाद डियर स्टूडेंट्स, डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स के टाइप्स पर हम डिटेल से बात करेंगे। तो देयर आर टू टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स। दो अकसाम हैं डिस्ट्रीब्यूशन मैप्स की, जिसमें पहला किस्म जो है वो डॉट मेथड है। पहला किस्म जो है वो डॉट मेथड है, यानी कि डॉट के जरिए जो नक्शा बनाया जाता है उसे हम डॉट मैप एंड डिस्ट्रीब्यूशन मैप का नाम देते हैं। डॉट मेथड एंड डिस्ट्रीब्यूशन मैप। अब ये डॉट मेथड क्या चीज है? तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिफरेंट थिंग्स शोन थ्रू डॉट्स। ये वो मेथड है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के अशिया की जो तकसीम की गई है वो डॉट के जरिए दिखाया जाता है। यानी कि इसमें ये नक्शा जो है ये डॉट पर मुश्तमिल होता है और मुख्तलिफ अशिया को डॉट के जरिए दिखाया जाता है, जिसमें ईच डॉट रिप्रेजेंट स्पेसिफिक क्वांटिटी, जिसमें हर डॉट जो होता है वो किसी महसूस मकदार को जो है वो रिप्रेजेंट करता है। अब डॉट मेथड जो है ये आपने सुन लिया कि डॉट नक्शों में अशिया की तकसीम को नुकात के जरिए दिखाया जाता है और नुक्ता जो है हर नुक्ता किसी चीज की खास मकदार को जाहिर करता है। अब डिस्ट्रीब्यूशन मैप की कुछ रूल्स हैं, जिसमें पहला जो है वो ये है कि साइज ऑफ डॉट्स शुड यूनिफॉर्म, यानी कि डॉट का जो साइज होता है किसी चीज को दिखाने के लिए आप जो डॉट इस्तेमाल करेंगे तो उसी डॉट का जो साइज होता है वो सारे नक्शे में यूनिफॉर्म होगा, एक जैसा होगा। जबकि दूसरा रूल्स जो है वो ये है कि प्लेसिंग ऑफ डॉट शुड बी प्लेस्ड विद केयर। आप किसी चीज को जिस डॉट के जरिए जाहिर करेंगे तो आप उसी डॉट को उसी चीज के साथ केयर के साथ ख्याल के साथ लगाएंगे, ताकि जो भी नक्शा को पढ़ता हो या देखता हो तो उसको देखने में कोई दुश्वारी जो हो वो नजर ना आए। यहां पर आप देख रहे हैं सर्वे पाकिस्तान ये नक्शा बनाया गया है और इस नक्शे में आप डॉट को देख रहे हैं। सारा नक्शा जो है वो डॉट पर मुश्तमिल है। और ये देखिए लेजेंड है, ये लेजेंड जो है ये नक्शे का वो अहम हिस्सा होता है जिसमें आप नक्शे में किसी चीज को मालूम करने के लिए आप सबसे पहले लेजेंड को देखेंगे कि मिसाल के तौर पर प्ला चीज जो है वो कौन सी डॉट के जरिए यहां पर लगाया गया है। सर्कल है, ट्रायंगल है या पॉइंट है वगैरह वगैरह। तो ये नक्शा जो आप देख रहे हैं ये डॉट मेथड है। डॉट के जरिए सारा नक्शा बनाया गया है और डॉट के जरिए तमाम अशिया को दिखाए गए हैं। फिर इसके बाद दूसरा जो है वो कोरोप्लेथ मेथड है। कोरोप्लेथ मेथड ये डिस्ट्रीब्यूशन मैप का दूसरा टाइप है और ये वो मेथड है जिसमें यूजिंग डिफरेंट कलर्स और शेड्स, यानी कि इसमें मुख्तलिफ किस्म के कलर या शेड का इस्तेमाल किया जाता है। मुख्तलिफ किस्म के कलर अक्सों का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जब ये नक्शा बनाया जाता है किसी इलाके का तो उसमें इस इलाके के जितने भी अशिया हैं वो सारे अशिया कलर या शेड के जरिए दिखाए जाएंगे। और ये भी याद रखिए कि ईच कलर या शेड रिप्रेजेंट डिफरेंट पर यूनिट एरिया, यानी कि हर कलर जो है हर कलर
یا ہر شیڈ جو ہیں وہ اسی نقشے میں کسی علاقے کی پر یونٹ ایریا کو ریپرزینٹ کرے گا. تو یہاں پر یہ بات بھی ذہن میں یاد رکھیے کہ ہائی ڈینسٹی جو ہیں وہ ڈارک شیڈ یا ڈارک کلر سے ریپرزینٹ ہوگا، جبکہ جو لو ڈینسٹیز والا علاقہ ہوگا تو وہ ڈیم شیڈ اور ڈیم کلر سے دکھایا جائے گا. یعنی کہ مثال کے طور پر یہ رستم علاقہ ہے اور رستم علاقے میں سب سے زیادہ آبادی جو ہیں وہ مین بازار میں ہے، تو نقشے میں مین بازار کا جو شیڈ ہوگا یا کلر ہوگا وہ بالکل ڈارک ہوگا، جبکہ جو علاقہ لو ڈینسٹی والا ہے یعنی کہ جس میں آبادی کم ہو تو وہاں پر ڈیم شیڈ یا کلر کا استعمال کیا جائے گا. تو یہاں پر کوروپلک میتھڈ یہ ڈسٹریبیوشن میپ کی وہ قسم ہے جس میں مختلف قسم کے کلر یا شیڈ کا استعمال کیا جاتا ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نقشہ جس میں مختلف قسم کے مختلف جو صوبے ہیں ان صوبوں کو دکھایا گیا ہے مختلف رنگوں سے. ہر صوبے کو اپنا رنگ دیا گیا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیے پنجاب کو تو اس کا کلر جو ہے وہ الگ ہے، سندھ کا کلر الگ ہے، بلوچستان کا کلر الگ ہے، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کا کلر جو ہے وہ الگ ہے، جبکہ فیڈرلی ایڈمنسٹریڈ ٹرائبل ایریا کا کلر جو ہے وہ الگ ہے، اور اسی طرح خیبر پختونخوا کا کلر جو ہے وہ الگ ہے. یعنی کہ ہر صوبے کو الگ الگ کلر دیا گیا ہے. تو جب اس طرح کا نقشہ بنایا جاتا ہے تو ہم اس نقشے کو کوروپلیتو میپ یا میتھڈ کا نام دیتے ہیں. پھر اس کے بعد اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام ہے، شماریاتی اشکال ہے. تو شماریاتی اشکال یہ موازنے کے لیے، یہ کمپیریزن کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. کہ مثال کے طور پر ایک سٹوڈنٹ ہے کلاس میں اور اسی سٹوڈنٹ نے پہلے سیمسٹر میں 82% مارکس لی تھی، جبکہ آنے والے لاسٹ سیمسٹر میں یا فائنل ایگزام میں اسی سٹوڈنٹ نے 90% مارکس لی تھی. تو اس قسم کے ڈیٹا کا جو ڈائیگرام بنایا جاتا ہے اسے ہم اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام کا نام دیتے ہیں. تو اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام یہ موازنے کے لیے، کمپیریزن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام ریپرزینٹ کمپیریزن آف کوانٹٹی ڈیٹا، یعنی کہ جو مقدار ہوتا ہے مقداری ڈیٹا کے لیے 1 2 3 وغیرہ وغیرہ، اس قسم کے ڈیٹا کے لیے، کوالٹی کے لیے نہیں بلکہ کوانٹٹی جو ڈیٹا ہوتا ہے اس قسم کے ڈیٹا کے لیے یعنی کہ کوانٹیٹیو ڈیٹا کے لیے یہ اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام استعمال کیے جاتے ہیں، جیسا کہ رین فال، ٹیمپریچر وغیرہ کو دکھانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. یہ اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام جو ہیں یہ لائن بھی ہو سکتے ہیں، یہ بار بھی ہو سکتے ہیں، یعنی کہ لائن بھی ہو سکتے ہیں، بار بھی ہو سکتے ہیں اور پائی گراف بھی ہو سکتے ہیں. تو اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام یعنی شماریاتی اشکال جو ہیں یہ اشکال مختلف مقداری اعداد و شمار کے تعلق اور موازنے کو ظاہر کرتی ہیں. مثلا بارش، درجہ حرارت. یہ اشکال زیادہ تر بڑے اعداد و شمار کو دکھانے میں بہت مددگار ہوتے ہیں، اور یہ اشکال لائن کی شکل میں بھی ہوتے ہیں، بار کی شکل میں بھی اور سرکل یعنی پائی گراف کی شکل میں بھی ہوتے ہیں. آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں، یہ سارے اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام ہے، یہ بھی میپ کی ایک قسم ہے. اسی طرح اس میں جو ڈائیگرام ہے جس پر ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے
اس میں پہلا جو ہے لائن گراف ہے. لائن گراف، لائن کے ذریعے جو ڈائیگرام بنایا جاتا ہے اسے ہم لائن گراف کا نام دیتے ہیں. اس میں ہم یہ بات کریں گے کہ ہاؤ تھنگس چینج اوور ٹائم، یعنی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ چیزیں جو ہیں اشیاء وہ کیسے بدلتے رہتے ہیں، جس میں یہ زیادہ تر یوز فار ٹیمپریچر، رین فار پاپولیشن ایٹسٹرا، یہ زیادہ تر ان چیزوں کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی کہ یہ ویریبل ہے، ویریبل کے لیے یہ استعمال کیے جاتے ہیں. ٹیمپریچر میں بھی تبدیلی آتی رہتی ہے، رین فال میں بھی تبدیلی آتی رہتی ہے، اور پاپولیشن میں بھی تبدیلی آتی رہتی ہے. تو ان چیزوں کے لیے یہ استعمال کیے جاتے ہیں جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں. اب لائن گراف کی ایک ایگزامپل یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں. ہم ایگزامپل لیں گے ٹیمپریچر کی، یعنی کہ درجہ حرارت. تو لائن گراف کو میں نے دو قسم کے ذریعے سے بنائے ہیں. یہ دونوں لائن گراف ہیں جس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے ڈیز ہیں اور یہ ٹیمپریچر ہے. لائن گراف ٹیمپریچر کے بارے میں تو آپ دیکھیے کہ منڈے کے دن 10 ڈگری سینٹی گریڈ، ٹیوزڈے کے دن 12، وینسڈے کے دن 16، اور تھرسڈے کے دن 10، فرائیڈے کے دن 8، سیٹرڈے کے دن 12 اور سنڈے کے دن 14. یہ مختلف قسم کے ٹیمپریچر، یعنی کہ ویریبل ٹیمپریچر، ہر دن میں ٹیمپریچر الگ الگ تھا. تو یہ ایک قسم کا لائن ڈائیگرام میں نے بنایا ہے، جبکہ یہ دوسری قسم کا ہے، یہ بھی اس طرح کا ہے لیکن یہ لائن کے ذریعے تھا، جبکہ یہ بار گراف کے ذریعے ہیں. تو بار گراف کے ذریعے آپ دیکھیے تو منڈے کے دن جو ٹیمپریچر ہے 10 ڈگری سینٹی گریڈ، تو یہاں پر یہ آپ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح ٹیوزڈے کے دن ٹیمپریچر 12 تھا، تو یہاں پر آپ 12 دیکھ رہے ہیں. اسی طرح ویڈنسڈے کے دن ٹیمپریچر جو تھا وہ سب سے ہائی تھا، 16 تھا، تو وہ آپ دیکھ رہے ہیں 16. پھر اس کے بعد تھرسڈے کے دن ٹیمپریچر جو تھا وہ 10 تھا، تو 10 ٹیمپریچر آپ دیکھ رہے ہیں. جبکہ فرائیڈے کے دن ٹیمپریچر جو تھا وہ 8 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، تو آپ دیکھ رہے ہیں. جبکہ سیٹرڈے کے دن 12 ڈگری سینٹی گریڈ تھا اور سنڈے کے دن 14 ڈگری سینٹی گریڈ تھا. تو یہ ایک ہی ڈائیگرام تھا، لائن ڈائیگرام، لیکن اس کو میں نے دو طریقوں سے آپ کو دکھایا ہے. اور ہم اب بات کر رہے ہیں لائن ڈائیگرام پر، لائن گراف پر. تو لائن گراف کو آپ نے دیکھ لیا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھے ڈسٹریبیوشن میپس اور اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام. آج کے لیے یہ کافی ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام میں جو پائی گراف اور بار گراف رہ چکے ہیں ہم سے، رہ گئے ہیں ہم سے، تو اس پر ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے. آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ رائٹ اینڈ میمورائز دی ڈیفینیشن آف ڈاٹ میتھڈ، کوروپلیت میتھڈ اینڈ اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام. آپ یعنی ڈاٹ میتھڈ، کوروپلیت میتھڈ اور اسٹیٹسٹیکل ڈائیگرام کی ڈیفینیشن کو آپ لکھ کر یاد کر لیں گے. تھینکس اے لاٹ.